ناظرین عوامی نیوز میں خبرن جو سلسلہ جاری ہے ان وقت اسی تاں کے داراواھڻ میں خبر دیندا ہوں تو داراواھڻ بھرسان آل ٻرڙا ویلفیئر ایسوسیئیشن کے چیئرمین انجنیئر فاروق عزيز ٻرڙے کی اڳواڻيء میں نیشنل پریس کلب کندرا پہنچی نیشنل پریس کلب کندرا کی ٹیم کے عید جو مبارکوں ڈنوں ان موقع تے نیشنل پریس کلب کندرا کی ٹیم پاراں آئل مہمان کے گلن جا ہار پارائے ویا ان موقع تے ٻرڙا چیئرمین انجنیئر فاروق عزيز ٻرڙو نیشنل پریس کلب کندرا کے صحافین سے گالیوں کندے چیو ہے تے نیشنل پریس کلب کندرا کی ٹیم اساں کے مان عزت بخشی ہے نیشنل پریس کلب کندرا کے جس ہوجے مظلوم مانن جو آواز اعلی ایون تائیں پہنچایو ہے انن ہمیشہ سچ جو آواز بلند کیو اساں امید کریو تھا تا اگتے بھلی غریب مانن جو آواز بنجدا ان موقع تے نیشنل پریس کلب کندرا دے صدر فقیر عبدالمجید کٹپر پارا آئل مہمان کے آجیاں ڈنو چیو تے اساں پنجو فرض ہر صورت میں ادا کیو ہے کنداسی ان موقع تے جنرل سیکرٹری صفدر علی پٹھان اسد اللہ گھانگرو بیا علاقے جا اگوان گڈوا مزید خبروں اور تفصیلات کے لیے وزٹ کریں ہماری ویب سائٹ www.awaminewshd.com